हेडलाइंस आपने जाने बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले बात करें कि फिरोजपुर रोड मॉडल टाउन फाटक के करीब ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। फिरोजपुर रोड मॉडल टाउन फाटक के करीब ट्रैफिक जो है सुस्त रवि का शिकार है, जिसके बायस गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई हैं। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। फिरोजपुर रोड पर मॉडल टाउन फाटक के करीब ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार है, जिसके बायस गाड़ियों की लंबी कतारें लग चुकी हैं और शहरियों को फिरोजपुर रोड मॉडल टाउन फाटक के करीब ट्रैफिक जो है वो इस वक्त सुस्त रवि का शिकार है, जिसके बायस जो गाड़ियां हैं उनकी लंबी कतारें लग गई हैं और शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है और शहरी परेशानी से भी दो चार हैं। फिरोजपुर रोड मॉडल टाउन फाटक के करीब ट्रैफिक इस वक्त सुस्त रवि का शिकार है। तलहा अशरफ से इस हवाले से तफसीलात जानेंगे। जी तलहा, बताइएगा ट्रैफिक क्यों सुस्त रवि का शिकार है? ट्रैफिक पुलिस भी क्या इसमें कोई मदद नहीं कर रही? फाटक पुल के करीब मौजूद हूँ, जहाँ जो ट्रैफिक है वो इंतहाई सुस्त रवि का शिकार है। यहाँ पर एक फ्लाईओवर भी ज़ेरे तामीर है और मुतबादिल रास्ता ना होने की वजह से जो ट्रैफिक है वो गुलाब देवी हॉस्पिटल से चुंगी, अमर सद्दू और गाजी रोड तक शदीद सुस्त रवि का शिकार है। जबकि वार्डन्स के होने के बावजूद, उनकी कोशिश करने के बावजूद जो ट्रैफिक है उसकी रवानी को बहाल नहीं किया जा सका और शहरियों के लिए मिनटों का सफ़र घंटों में तब्दील हो चुका है। जी बहुत शुक्रिया तलहा अशरफ। दूसरी में खजाना पंजाब की दोहरी पॉलिसी, वज़ीर आला के शहर गुजरात पर नवाजिशात का सिलसिला जारी है। महकमा PND और महकमा खजाना की वज़ीर आला के शहर पर मेहरबानियाँ। महकमा खजाना ने गुजरांवाला में PHA बनाने की समरी मुस्तरद कर दी। कैसर खोकर हमारे साथ मौजूद हैं, मज़ीद उनसे जानते हैं। जी कैसर। जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब ने गुजरांवाला शहर जो पुराना तरीन डिवीजन है वहाँ पर PHA बनाने की समरी मुस्तरद कर दी है, जबकि नया डिवीजन जो गुजरात पर रहा है, जो भी अभी शुरू हुआ है डिवीजन, महीना 10 दिन हो गए जिसको शुरू हुए, वहाँ पर PHA बनाने की मंजूरी दे दी है। और गुजरात जो है जिला लेवल का जो शहर था उसको डिवीजन बनाया गया, वहाँ PHA बनाने की मंजूरी दे दी गई है। जबकि गुजरांवाला जो पुराना तरीन डिवीजन है वहाँ पर PHA बनाने की समरी जो है वो मुस्तरद कर दी गई है। जी बहुत शुक्रिया, कैसे खोकर हमें अपडेट कर रहे थे। चेयरमैन LWMC को ओहदे से हटाने का नोटिफिकेशन वापस। आतिफ चौधरी को ओहदे से हटाने का नोटिफिकेशन 4 घंटे बाद वापस ले लिया गया। सेक्शन ऑफिसर कंपनी सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट का नया नोटिफिकेशन जारी। आतिफ चौधरी अपने ओहदे पर तैनात रहेंगे, तर्जुमान LWMC की जानिब से बताया गया है। राव दिलशाद से इस हवाले से तफसीलात जानेंगे। जी राव, क्या तफसीलात हैं? बिल्कुल जी, जो 3 बजे नोटिफिकेशन जारी किया गया था जिसमें आतिफ चौधरी को इख्तियारात से तजावज़, करप्शन और अवामी मसाइल का अजाला ना करने पर ओहदे से हटाया गया था, जिसकी मंजूरी बाकायदा वज़ीर आला पंजाब ने दी थी, जिसके नोटिफिकेशन में भी मेंशन थी। ताहम अब सूरत कुछ इस तरह से है कि सिर्फ 4 घंटे बाद ही ये नोटिफिकेशन जो है वो वापस ले लिया गया है। अब फिर जो सेक्रेटरी कंपनी लोकल गवर्नमेंट एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की जानिब से दोबारा नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें उनको ओहदे पर बहाल कर दिया गया है। और तर्जुमान LWMC के मुताबिक अब जो है वो आतिफ चौधरी बदस्तूर मेंबर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और चेयरमैन लाहौर पार्किंग कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी खिदमत सर अंजाम देंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया राव दिलशाद। अभी आपको बताएं कि रावी फ्रंट रिवर अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का मौसमियाती तब्दीली से निपटने के लिए अहम फैसला। रावी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में 40% इलाका जंगलात और ग्रीन बेल्ट्स के लिए मुख्तस किया जाएगा। CEO इमरान अमीन के मुताबिक रिहायशी, कमर्शियल, हेल्थ और दीगर प्रोजेक्ट्स के लिए 50% इलाका ज़ेर इस्तेमाल आएगा। रिहायशी और दीगर प्रोजेक्ट्स में आने वाली हाउसिंग सोसाइटीज को रेगुलाइज किया जाएगा। ज़राई जमीन, जंगलात, स्पोर्ट्स और मुख्तस शुदा कमर्शियल इलाकों में मौजूदा सोसाइटीज को लीगल कोड नहीं दिया जाएगा। जंगलात और ज़राई जमीन के लिए मुख्तस किए गए 40% इलाके में किसी और डेवलपमेंट की इजाज़त नहीं होगी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताते चलें कि इमरान खान पर हमला, अरशद शरीफ का कत्ल और आजम सवाती वीडियो लीक मामला। PTI ने जुडिशल कमीशन की तश्कील के लिए सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में दरख्वास्त दायर कर दी। PTI उस्मान बुज़दार ने सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में दरख्वास्त दायर की। दरख्वास्त में लिखा है कि इमरान खान पर कातलाना हमले की FIR में नामजद अफराद के नाम शामिल नहीं किए गए।
پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی نے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، حقائق کو ذمہ داران کو قوم کے سامنے لایا جائے۔ عمران خان پر قاتلانہ حملہ کا مقدمہ درج نہیں ہوا جو مدعی کا بنیادی حق ہے۔ اعظم سواتی اور ان کی اہلیہ کی ویڈیو کی دردناک کہانی سب کے سامنے ہے۔ ہم نے رجسٹرار کے سامنے اپنی پٹیشن جمع کروا دی اور ان سے ڈائری نمبر بھی حاصل کر لیا ہے، اور ہماری اب خواہش ہے کہ چیف جسٹس صاحب اپنی پہلی فرصت میں اس پر کارروائی اور حکم فرمائیں گے۔ پی ٹی آئی رہنما فرح حبیب، ریاض فتیانہ سمیت دیگر سپریم کورٹ لاہور رجسٹری پہنچے۔ پی ٹی آئی اراکین اسمبلی نے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کے باہر عمران خان کے حق میں نعرے بازی کی۔ اس موقع پر پولیس کی اضافی نفری بھی تعینات کی گئی تھی۔ کیمرامین محمد عباس بٹ کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42۔ اب آپ کو بتائیں کہ انٹرنیٹ اور ایس ایم ایس کے ذریعے لڑکیوں اور سادہ افراد کو تنگ کرنے کے رجحان میں اضافہ۔ عدالتوں میں سائبر کرائم کے تحت اندراج مقدمہ کے لیے درخواستوں کے ڈھیر لگ گئے۔ مارکنگ برانچ میں صبح سے ہی درخواستیں دائر کی جا رہی ہیں۔ سائبر کرائم ایکٹ نافذ ہونے کے باوجود اس پر مکمل طور پر عمل نہیں ہو رہا، جس کی وجہ سے منفی ذہن کے حامل افراد نے میسج کے ذریعے لڑکیوں اور سادہ لو افراد کو پریشان کر رکھا ہے۔ ماہر قانون عذرا نورین کا کہنا ہے، جب تک قانون پر سختی سے عمل نہیں ہوگا شہریوں کو پریشان کیا جاتا رہے گا۔ جو سائبر کرائم لاز بنے ہوئے ہیں اس کے تحت ان لاز پہ سختی سے عمل درآمد ہونا چاہیے تاکہ عام عوام جو ہے وہ پریشانی سے بچ سکے، اور جو ایک سوشل میڈیا یا جو بھی موبائل فون ہیں یہ ایک رابطے کا اچھا ذریعہ ہے، لیکن لوگوں نے اس کا غلط استعمال کرنا شروع کر دیا ہے صرف اس وجہ سے کہ قانون پہ پراپر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ سیشن کورٹ میں اندراج مقدمے کے لیے آنے والے افراد خالد چودھری میاں فرزند کا کہنا ہے، نوجوان نسل نے انٹرنیٹ اور میسج کو کھلونا بنا رکھا ہے۔ موبائل فون ایک دوسرے سے رابطے کا ذریعہ ہے، لیکن اس کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے جس سے کوئی محفوظ نہیں۔ سوشل میڈیا پہ جو میسج چل رہے ہیں، جو غلط میسج لیڈیز کو بھیجے جا رہے ہیں، دوسرے لوگوں کو بھیجے جا رہے ہیں، اس کا سدباب ہونا چاہیے۔ موبائل انٹرنیٹ یہ ہے تو ویسے بیسیکل بہت اچھا رابطہ ہے یہ، لیکن جو موجودہ حالات ہیں یہ انتہائی پریشانی کا عالم بنا ہوا ہے۔ اس کے جو اس کو مس یوز کرتے ہیں ان کے لیے کوئی بہتر ایسا قانون ہونا چاہیے جس سے کوئی جو اسے غلط استعمال کرے یا کوئی بلیک میلنگ کرے ان کے لیے کوئی سخت قانون ان کے لیے ہونا چاہیے۔ حکومت کی جانب سے فقط سائبر کرائم قانون کی منظوری کا اقدام ہی کافی نہیں، بلکہ اس پر سختی سے عمل بھی کرانا ضروری ہے، ورنہ یہ قانون بھی سرد خانے کی نظر ہو جائے گا۔ کیمرامین عمران صدیقی کے ساتھ شاہین عتیق، سٹی 42۔ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ نون لیگ رہنما شائستہ پرویز ملک کی لندن میں میاں نواز شریف اور مریم نواز سے ملاقات میں مختلف سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ شائستہ پرویز ملک نے پارٹی قائد کو موجودہ سیاسی صورتحال پر بریفنگ دی۔ پارٹی تنظیم امور اور معیشت کی بحالی سمیت دیگر امور پر مشاورت کی گئی۔ نواز شریف نے پرویز ملک مرحوم کی پارٹی کے لیے خدمات کو بھی سراہا ہے۔ آپ کو خبر سے آگاہ کریں کہ نون لیگ رہنما شائستہ پرویز ملک کی لندن میں میاں نواز شریف اور مریم نواز سے ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں مختلف سیاسی امور جو ہیں وہ اس پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شائستہ پرویز ملک نے پارٹی قائد کو موجودہ سیاسی صورتحال پر بریفنگ دی اور پارٹی کے تنظیمی امور، معیشت کی بحالی سمیت دیگر امور بھی زیر بحث آئے۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان کو کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی آمد ہوئی۔ 8 ملین سے زائد کی لاگت سے قائد اعظم بلاک کے لیے تیار سولر پینل اور فرانسک لیکچر تھیٹر کا افتتاح کیا۔ چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے یونیورسٹی سینٹ کے اجلاس کی صدارت بھی کی۔ وائس چانسلر پروفیسر محمود ایاز نے یونیورسٹی میں جاری اور تکمیل شدہ منصوبہ جات پر روشنی ڈالی۔ گورنر پنجاب کی ہدایت پر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی نے اسکالرشپ پروگرام بھی شروع کیا۔ چانسلر نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کی سینٹ کے سابق اجلاس کی کارروائی کی توثیق کی۔ دوسری جانب برطانیہ کے مختلف تعلیمی مقابلوں میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء کے اعزاز میں پی سی ہوٹل میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ آئی آن آئی وی کی جانب سے منعقدہ تقریب میں برطانوی ہائی کمشنر کرسٹین ٹرنر نے کامیاب طلباء کو اسناد سے نوازا۔ بین الاقوامی مقابلوں میں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء کے اعزاز میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے برطانوی ہائی کمشنر کرسٹین ٹرنر کا کہنا تھا کہ آئی آن آئی وی کی کاوش سے پاکستانی طلباء کو بین الاقوامی مقابلوں میں حصہ لینے کے مواقع مل رہے ہیں اور پاکستانی طلباء بین الاقوامی سطح پر اپنا لوہا منوا رہے ہیں۔ آئی آن آئی وی is doing fantastic work to celebrate and recognize the achievements of some of Pakistan's brightest and best students.
linking to UK institutions. They're giving them a chance to win competitions and to build their portfolios as they apply for some of the world's top institutions. It's a very simple idea. We all support education. اس موقع پر تقریب میں شریک مختلف اسکولوں کے پرنسپلز کا کہنا تھا کہ طلباء کو بہترین تعلیم و تربیت فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ آئی آن آئی وی کے تعاون سے طلباء بین الاقوامی مقابلوں میں بھرپور شرکت کر رہے ہیں۔ ہماری بچیوں نے یہاں بہت اچھی کمپٹیشن میں پرفارم کیا ہے، بہت اچھا ایونٹ تھا۔ آئی آن آئی وی نے بچوں کو ایوارڈ دینے کے لیے، ریکگنیشن دینے کے لیے بہت اچھا ایونٹ کیا۔ آج آئی آن آئی وی کا جو تھا اسٹوڈنٹ ریکگنیشن اینڈ ایوارڈ سیریمنی تھی، برٹش ہائی کمشنر واز دا چیف گیسٹ، اور یہاں پہ ہمارے لرننگ الائنس انٹرنیشنل کے بہت سے بچے ہیں جنہوں نے گولڈ میڈل، سلور میڈل لیا ہے۔ برطانیہ کے مختلف تعلیمی مقابلوں میں پاکستان کا نام روشن کرنے والے طلباء کو میڈلز اور سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ کیمرہ مین علی شیخ کے ساتھ بسام سلطان، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی ہے۔